हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु हिजरत करके जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो बिल्कुल खाली हाथ थे। मालो मनाल में उनके पास कुछ भी नहीं था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हज़रत साद बिन रबी अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु का दीनी भाई करार दिया। हज़रत साद बिन रबी ने खुशदिली और खंदा पेशानी से उन्हें खुशामदीद कहा और इरशाद फरमाया, मैं अहले मदीना में सबसे ज़्यादा मालदार हूँ। अल्लाह का मुझ पर बड़ा फजल व करम है। इस वक्त मेरे पास 2 बड़े बाग हैं और 2 ही मेरी बीवियां हैं। उनमें से जो बाग आपको पसंद है वो मैं आपके नाम कर देता हूँ और एक बीवी को तलाक देकर फारिग कर देता हूँ ताकि इद्दत गुजरने के बाद आप उससे शादी कर सकें। चूंकि आप मेरे दीनी भाई हैं, लिहाजा आपकी ज़रूरत को पेश नज़र रखना मेरा अखलाकी और दीनी फ़र्ज है। लेकिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने ये गवारा न किया कि अपने दीनी भाई की इस पेशकश को कबूल करें, बल्कि आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तेरे मालो मनाल और अहल व अयाल में बरकत करे। ये सारी दौलत आपको मुबारक हो। मुझे सिर्फ मंडी का पता बता दें, मैं खुद कमाई करूंगा। किसी पर बोझ बनना मुझे गवारा नहीं। मंडी का पता दरियाफ्त करने के बाद आप वहां तशरीफ ले गए। अल्लाह का नाम लेकर तिजारत शुरू की। अल्लाह ने तिजारती कारोबार में बरकत अता की। चंद ही दिनों में आपके पास मालो दौलत की फरावानी हो गई। एक रोज आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इस हालत में हाजिर हुए कि खुशबू की महक फजा को मुअत्तर कर रही थी। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा कि ये क्या इनकलाब देख रहा हूँ? ये रंगो नखत की दुनिया कुछ बदली हुई दिखाई दे रही है। ये खुशबू, ये महक और ये मुअत्तर फजाएं कुछ और ही पैगाम दे रही हैं। बड़े ही अदब व एहतराम के साथ ज़ेर लब मुस्कुराते हुए अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैंने एक अंसारी औरत के साथ शादी कर ली है। आपने पूछा, महर कितना दिया? अर्ज किया, सोने की 1 डली। फिर आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अब वलीमा करो, खा एक ही बकरी का गोश्त हो। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि तिजारत में अल्लाह ताला ने मेरे तसव्वुरात से बढ़कर बरकत अता की। सूरत हाल ये थी कि अगर मैं किसी पत्थर को उठाता तो उसके नीचे से भी सोना और चांदी मेरे हाथ लगते। आपने तिजारत के अलावा वसी पैमाने पर ज़रात का कारोबार भी इख्तियार किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर में एक वसी ज़रई फार्म उनके नाम अलॉट कर दिया और उन्होंने अपने ज़ाती वसाइल से भी काबिल काश्त अराजी वसी पैमाने पर खरीदी। मकाम जुर्फ के खेतों को सराब करने के लिए 20 ऊंट मखसूस थे और उनसे सिर्फ आपाशी का काम लिया जाता था। अल्लाह ताला ने जिस तरह हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को वाफिर मिक़दार में मालो दौलत से नवाजा, उसी तरह उन्होंने अल्लाह की राह में बेदरीग खर्च करने में कोई कसर न उठा रखी। एक रोज अनाज से भरे हुए 700 ऊंट जब मदीना मुनव्वरा में एक साथ दाखिल हुए तो थरथराहट पैदा हुई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये पूछा, आज गैर मामूली थरथराहट सुनाई दे रही है, क्या वजह है? आपको बताया गया कि अब्दुर्रहमान बिन औफ का तकरीबन 700 ऊंटों पर मुश्तमिल तिजारती बेड़ा मदीने में दाखिल हो रहा है। उनका नाम सुनते ही हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया, मैंने तो एक रोज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ छलांगे भरता हुआ जन्नत में दाखिल होगा। किसी ने ये बात हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को जाकर बता दी। ये बात सुनते ही आप बेख्तियार उछल पड़े। खुशी की कोई इंतहा न रही। पहली फुर्सत में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की, अम्मा जान, क्या आपने रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से सुना है कि आप अलैहिस्सलाम ने मेरे बारे में जन्नत में दाखिल होने की बशारत दी है? हज़रत आयशा ने फरमाया, हाँ। वो इंतहाई खुशी का इजहार करते हुए बोले, अम्मा जान गवाह रहना, मैंने आज इस खुशी में अपना सारा तिजारती मालो मता उन कीमती ऊँटों समेत मुसलमानों की फलाह बहबूद के लिए अल्लाह की राह में वक्फ कर दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने शुरू जिंदगी से लेकर आखिरी लम्हात तक अल्लाह की राह में बेदरीग खर्च किया। वारिसों के लिए वाफिर मिक़दार में मालो दौलत छोड़ा। सोने की बड़ी बड़ी ईंटें मतरूका जायदाद में से दस्तयाब हुई, जिन्हें काट कर वरसा में तकसीम किया गया। जब आप फौत हुए, गैर मनकुला वसी जायदाद के अलावा 1000 ऊंट, 100 घोड़े और 3000 बकरियां उनकी मिल्कियत में थीं। इतनी बड़ी दौलत को देखकर खुश होने की बजाय अक्सर व बेशतर परेशान हुआ करते। एक दफा का जिक्र है कि आपने रोजा रखा। अफ्तारी के वक्त खाना आपके सामने रखा गया। आप खाना देखकर आप दीदा हो गए और फरमाने लगे, मुसअब बिन उमैर मुझसे बहुत बेहतर था। जब वो शहीद हुआ तो कफन के लिए कपड़ा भी पूरा मयस्सर न था। सर ढांपते तो पाँव खुले रहते और पाँव ढांपते तो सर बरहना हो जाता। लेकिन अब दुनिया हमारे लिए कुशादा हो गई। अंदेशा है कि कहीं ये सारी नेमतें दुनिया में ही देकर आखिरत की अबदी नेमतों से हमें महरूम न कर दिया जाए। ये ख्याल आते ही ज़ारो कतार रोने लगे और खाने को हाथ भी न लगाया। किसी ने पूछ लिया, आप इतने रंजीदा क्यों हैं? फरमाने लगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से इस हाल में रुखसत हुए कि आप और आपके अहलो अयाल को पेट भर कर जौ की रोटी खाने को मैसर न थी।
ایک ہم ہیں کہ مال و دولت کی ریل پیل ہے، پتہ نہیں ہمارا انجام کیا ہوگا، کہیں دنیا میں ہی سب کچھ دے دلا کر ہمیں فارغ ہی نہ کر دیا جائے۔ تجارت اور زراعت میں بے پناہ مصروفیت کے باوجود زندگی بھر جہاد میں بھرپور حصہ لیا۔ غزوہ بدر میں حضرت عبد الرحمن بن عوف نے جوان مردی اور بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے مقابلے میں آنے والے خطرناک دشمن عمیر بن عثمان بن کعب کا سر قلم کیا۔ غزوہ بدر میں پیش آنے والا ایک دلچسپ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک جگہ کھڑا کچھ سوچ رہا تھا کہ میرے پاس یک کے بعد دیگرے 2 انصاری نوجوان آئے۔ دونوں آپس میں حقیقی بھائی تھے، ایک کا نام معاذ اور دوسرے کا معوذ۔ بڑے ہی معصومانہ انداز میں پوچھا، چچا جان ابو جہل کون ہے؟ اس وقت کہاں ہے؟ میں نے پوچھا، بیٹو تمہیں اس سے کیا کام؟ کہنے لگے، ہم نے سنا ہے کہ وہ رسول اللہ کو گالیاں دیتا ہے۔ آج ہم یہ عزم کر کے میدان میں اترے ہیں کہ یا اسے جہنم واصل کریں گے یا خود جام شہادت نوش کریں گے۔ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ ایک طرف سے ابو جہل گھوڑے پر سوار بڑے تمطراق سے گردن اکڑائے ہوئے آ رہا تھا۔ میں نے کہا، بچوں یہ رہا تمہارا شکار۔ یہ سنتے ہی برق رفتاری سے اس پر حملہ آور ہوئے اور چشم زدن میں اسے گھوڑے سے نیچے گرا لیا اور اس کا سر قلم کر دیا۔ 2 ہجری کو دومت الجندل کو اسلامی ریاست کا حصہ بنانے کے لیے لشکر اسلام کو روانہ کیا گیا۔ وہاں اسلام کا دشمن بنو کلب قبیلہ آباد تھا۔ رسول اللہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو لشکر کا امیر مقرر کیا، اپنے دستے مبارک سے سر پر امامہ باندھا اور جھنڈا تھماتے ہوئے ارشاد فرمایا، بنو کلب کو پہلے اسلام کی دعوت پیش کرنا، اگر وہ مان جائیں تو بہتر، ورنہ ان سے ڈٹ کر مقابلہ کرنا، کسی بچے، عورت اور بوڑھے کو قتل نہ کرنا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رسول اللہ سے ہدایات لے کر دومت الجندل کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچ کر پہلے 3 دن حکمت اور دانائی کے ساتھ لوگوں کو واعظ اور نصیحت کی، اسلام کی طرف انہیں احسن طریقے سے دعوت دی، جس سے متاثر ہو کر بنو کلب قبیلے کا سردار اصباح بن عمرو کلبی، جو عیسائیت کا گرویدہ تھا، دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ اسے دیکھ کر بنو کلب کے بیشتر لوگ مسلمان ہوئے۔ جنہوں نے اسلام قبول نہ کیا انہوں نے جزیہ ادا کرنے کی بنیاد پر ضمانت حاصل کر لی۔ دوسرا اہم واقعہ یہ پیش آیا کہ قبیلے کے سردار نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت عبد الرحمن بن عوف سے کر دیا۔ اس طرح دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر یہ علاقہ پرامن طور پر فتح ہو گیا اور کسی کا کوئی جانی اور مالی نقصان نہ ہوا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے راہ جہاد میں بے دریغ اپنا مال خرچ کیا، جس سے مجاہدین کو بڑا سہارا ملا۔ ایک دفعہ مجاہدین کے لیے 500 تربیت یافتہ جنگی گھوڑے خریدے اور ایک دوسرے موقع پر 1500 عربی النسل اصیل گھوڑے خریدے تاکہ مجاہدین کے کام آ سکیں۔ وفات سے چند روز پہلے تمام غلام آزاد کر دیے اور یہ وصیت لکھوائی کہ اصحاب بدر میں سے جو بقائد حیات ہیں ان میں سے ہر ایک کی خدمت میں 400 دینار پیش کیے جائیں اور امہات المومنین کی خدمت میں وافر مقدار میں مال پیش کیا جائے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اکثر یہ دعا کیا کرتی تھیں، الہی عبد الرحمن بن عوف کو جنت کے چشمے سلسبیل سے پانی دینا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی خوش قسمتی کے قربان جائیں جن کے لیے رسول اللہ نے برکت عطا کی، دنیا میں انہیں جنت کی بشارت دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک میں شرکت کا اعلان کیا۔ مجاہدین کے علاوہ مال و متاع کی بھی شدید ضرورت تھی، کیونکہ مقابلے میں رومی لشکر کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ سفر بڑا طویل اور دشوار گزار تھا، وسائل بہت کم تھے، سواری کے لیے اونٹ اور گھوڑے بہت قلیل تعداد میں تھے۔ وسائل نقل و حرکت کی کمی کی وجہ سے بعض مجاہدین کو لشکر میں شامل نہ کیا جا سکا اور وہ اس محرومی کی بنا پر زار و قطار رونے لگے اور گریہ وزاری کرتے ہوئے کہنے لگے، کاش ہمارے پاس زیادہ راہ ہوتا تو اس سعادت سے محروم نہ رہتے۔ غزوہ تبوک کے لیے روانہ ہونے والے لشکر کو جیش اسرا یعنی لشکر تنگ دست کے نام سے پکارا گیا۔ اسی اہم ترین موقع پر رسول اللہ نے راہ جہاد میں خرچ کرنے کی ترغیب دلائی تو صحابہ کرام ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے لگے۔ اس دفعہ بھی حضرت عبد الرحمن بن عوف کا پلہ بھاری رہا۔ جو کچھ بھی گھر میں موجود تھا رسول اللہ کے قدموں میں لا کر ڈھیر کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے محبت بھرے انداز میں پوچھا، عبد الرحمن کچھ گھر میں چھوڑ آئے ہو؟ عرض کی، یا رسول اللہ بہت کچھ چھوڑ آیا ہوں۔ آپ نے پوچھا، کتنا مال گھر میں چھوڑا ہے؟ عرض کی، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ تعالیٰ نے اس کی راہ میں خرچ کرنے والے کے لیے رزق کی فراوانی، خیر و برکت اور اجر و ثواب کا وعدہ نہیں کیا کیا؟ آپ علیہ السلام نے یہ جواب سن کر اپنے جان نثار صحابی کو شفقت بھری نگاہوں سے دیکھا، فرمایا، سبحان اللہ، ایمان و یقین، صدق و صفا اور جود و سخا کے کیا کہنے۔ لشکر اسلام تبوک کی طرف روانہ ہوا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف بھی شریک سفر تھے۔ راستے میں پڑاؤ کیا، نماز کا وقت ہوا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانا تھے۔ امامت کے فرائض حضرت عبد الرحمن بن عوف نے سر انجام دیے۔ دوسری رکعت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے
اور اپنے اس جانثار صحابی کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ زہ نصیب حضرت عبد الرحمن بن عوف فتح مکہ کے تاریخی موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفیق سفر تھے۔ فتح مکہ کے بعد حجۃ الوداع تک پیش آنے والے تمام مارکوں میں بھرپور حصہ لیا۔ رسول اللہ 10 ہجری کو داعی اجل کو لبیک کہتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ خلافت کا مسئلہ پیش آیا۔ اس گتھی کو سلجھانے کے لیے حضرت عبد الرحمن بن عوف نے بنیادی کردار ادا کیا۔ سیدنا صدیق اکبر نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں بھی سیدنا عمر بن خطاب کو خلیفہ نامزد کرنے کے لیے حضرت عبد الرحمن بن عوف سے مشورہ کیا۔ جب حضرت عمر بن خطاب کو نماز کے دوران خنجر لگا اور آپ نڈھال ہو کر گر پڑے تو بقیہ نماز حضرت عبد الرحمن بن عوف نے جلدی جلدی پڑھائی۔ حضرت عمر کو اٹھا کر گھر پہنچایا اور عرض کی کہ اپنا نائب نامزد کر دیں، تو سیدنا عمر بن خطاب نے 6 صحابہ کرام کا نام لیا اور فرمایا کہ 3 دن کے اندر ان میں سے کسی ایک کو خلیفہ منتخب کر لیں۔ ان 6 افراد میں حضرت عبد الرحمن بن عوف کا نام بھی تھا۔ آپ کے علاوہ حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت سعد، حضرت زبیر اور حضرت طلحہ کے نام لیے۔ سیدنا فاروق اعظم کی تجہیز و تکفین کے بعد 2 دن تک یہ مسئلہ غور طلب رہا۔ عبد الرحمن بن عوف نے یہ تجویز پیش کی کہ 6 کی بجائے اسے 3 افراد میں محدود کر دیا جائے۔ لہٰذا حضرت طلحہ حضرت عثمان کے حق میں دستبردار ہو گئے اور حضرت زبیر حضرت علی کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ حضرت سعد نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کے حق میں رائے دی، لیکن انہوں نے اپنا نام واپس لے لیا اور اس طرح انہیں یہ حق مل گیا کہ امت کے لیے جو بھی بہتر ہو اس کے حق میں فیصلہ سنا دیں۔ بہت سوچ و بچار کے بعد حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عثمان بن عفان کی خلافت کا اعلان کیا۔ اس طرح خوش اسلوبی سے اس مسئلے کو نپٹا دیا گیا۔ امیر المومنین سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ میں نے شاہ امم سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ میرے بعد جو شخص میری ازواج مطہرات کی خدمت اور حفاظت کرے گا وہ یقیناً دیانت اور امانت اور صدق و صفا کا پیکر ہوگا۔ چنانچہ یہ فریضہ نہایت خوش اسلوبی سے حضرت عبد الرحمن بن عوف نے سر انجام دیا۔ سفر حج میں حضرت عبد الرحمن بن عوف ازواج مطہرات امہات المومنین کے لیے زاد راہ اور سواری کا اہتمام کرتے۔ پورے سفر میں پردے کا خاص اہتمام کیا جاتا۔ بڑی حفاظت اور پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ حج کرواتے، امانت، دیانت، اخلاص اور خدمت کو شعار بنائے رکھتے اور امہات المومنین کی دعاؤں کے مستحق ٹھہرتے۔ آپ امیر المومنین سیدنا عثمان بن عفان کے دور خلافت میں داعی اجل کو لبیک کہتے ہوئے جنت الفردوس کو سدھار گئے اور جنت البقیع میں دفن ہوئے۔